تقریروں کو سننے کا
प्रचार किया और आज जबकि मैंने उन भाइयों को महफिल अब्बासिया में मुखातिब करने की इज्जत हासिल की तो मैंने उनके ज़ौक़ो शौक़ की गहराइयों को देखा कि हकीकत में वो अमल के लिए बेचैन हैं। जब कभी उनको मौका मिलेगा वो कभी अपने बुजुर्गों से पीछे न रहेंगे और मुझे यकीन है कि वो हर वक्त कौम की खिदमत और मिल्लत इस्लामिया के कारोबार में दिलचस्पी लेते रहेंगे। अजीज़ान गिरामी, सिलसिला तकरीरों का हमने ख़त्म किया और आज आखिरी तकरीर के मौके पर मेरा ये कतन इरादा नहीं है कि मैं अपनी गुज़िश्ता तकरीरों को समप करूं या उसका खुलासा पेश करूं, बल्कि आज मेरा ये ख्याल है कि मैं आपकी खिदमत में उस हकीकत को पेश करूं कि जिस हकीकत से कौम जीती है, जिस हकीकत की वजह से कौम जिंदा है और जिस हकीकत की तरफ कौम को आगे बढ़ना है। याद रखिए कि जिंदगी एक मुसलसल सफर है, एक ऐसा सफर जिसकी गुजरी हुई मंजिलें भुलाई जा चुकी, जिसकी आने वाली मंजिलों का पता नहीं कि कौन सी मंजिल कब आएगी। जिंदगी एक मुसलसल सफर है के बावजूद खामोश बैठने के भी वो सफर जारी है, बावजूद आपके सो जाने के भी वो सफर जारी है। आप किसी जगह बगैर किसी हरकत के चुप हो जाएं तब भी वो सफर जारी है, इसलिए कि रात और दिन की अबलक सवारी जिस पर आप सवार हैं वो गुजरती जा रही है और आप समझ रहे हैं कि आप खामोश सवार हैं। यकीन जानिए कि आपकी घड़ियों में जो सेकंड हैंड मूव कर रहा है, हरकत कर रहा है, वो किसी और का वक्त नहीं बतला रहा है, वो आपकी घटती हुई जिंदगी को बतला रहा है। एक एक सेकंड खत्म होता है, वक्त का नहीं किसका वक्त, वक्त सबका इजाफी है, वक्त सबका रिलेटिव है। वो तो आपकी गुजरी हुई और गुजरने वाली साथों को बता रहा है कि देखो ये सेकंड कम हुआ, ये और दकीका कम हुआ, ये और सानिया कम हुआ, ये और साथ कम हुई, मगर मालूम नहीं। अपनी हद तक कहता हूँ कि कभी इस तरफ हमने तवज्जो नहीं की कि कितना वक्त कैसे गुजरा। हाँ इतना जरूर मालूम है कि बचपन की तस्वीर जवानी में देख के हंसी सी आ गई कि ये था हमारा बचपना, इस तरह
मुंह में अंगूठे लिए हम लेटे हुए थे, जवानी में बचपन की तस्वीर देख के हंसी आ गई, ज़ईफ़ी में जवानी की तस्वीर देख के हैरत सी होने लगी। ये हम थे, इतने फैशनेबल थे, ऐसी सूरत थी, ये बागपन था, ये चेहरे की रौनक थी। और उसके बाद जब सफर हयात ज़ईफ़ी की मंजिल पर आकर खत्म होगा, इसलिए कि खत्म होना तो है ही, इस घड़ी को रुकना तो लाजिम है, इसलिए जब उस दरवाजे पर पहुंच जाओगे, जिस दरवाजे पर पहुंचने के बाद ये हुक्म मिलता है कि अब और सफर आगे है। जैसे तिफली को छोड़ा, जैसे जवानी को छोड़ा, अब आगे बढ़ना है तो इस जिस्म को छोड़ के आगे बढ़ो, ताकि ताल्लुक हमेशा के लिए बदन का खत्म हो जाए। दुनिया पूछती है कि मौत के बाद क्या होगा, मैं हैरत से उनका मुंह तकता हूं कि तुमने कभी ये नहीं पूछा कि बचपने के बाद क्या हुआ था, तुमने कभी ये नहीं पूछा कि जवानी के बाद क्या होता है। बचपन के बाद जवानी ऐलान करती है कि रूह वही है, जिस्म नहीं है, खून के जर्रे बदल गए, हड्डियों के खवास बदल गए, देखने के तरीके बदल गए, आंखें वही रहीं लेकिन निगाह की वसातें बदल गईं, कान वही रहे, सुनने के तरीके बदल गए, अक्ल का मेयार बदल गया, दिल उसी तरह से हरकत करता रहा मगर दिल के अंदाज बदल गए। उसी तरह जब ज़ईफ़ी आई तो जवानी की निगाहें बदली, खून की हिद्दत खत्म हुई, जर्रे खून के बदल गए। डॉक्टरों ने कहा कि सातवें बरस तो चेहरा नहीं पहचाना जाता उसी इंसान का, सात बरस के बाद जो कुछ सही। अब उस दरवाजे पर पहुंचकर जब जसद को छोड़ोगे, जब जिस्म को छोड़ोगे, जब आगे बढ़ना है तो उस वक्त भी यही समझना है कि अब एक और सूरत होगी, कि उस सूरत में जाकर जब ज़ईफ़ी की तस्वीर को देखोगे कि ये दुनिया की तस्वीर थी, तो उस वक्त कुछ हंसी आएगी, कुछ हैरत रहेगी, कुछ गुस्सा होगा कि हाय हमने क्या किया। बहर सूरत उस दरवाजे से गुजरना सबको लाजिम है, लेकिन हल्लाल मुश्किलात मौलाए कायनात फरमाते हैं कि कबल इसके कि तुमको इस दुनिया से उठाए, कबल इसके कि तुम इस दुनिया से अपने जिस्म को हटा दो, अच्छा है कि इस दुनिया से पहले दिल हटा लो, दिल उठा लो, ताकि उस दरवाजे में जाते हुए जहमत न हो। आगे की मंजिलें हैं, जिंदगी मुसलसल सफर है। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह ही के लिए हैं, हमारी रजत अल्लाह ही की तरफ है। लेकिन जवानियों ने कितने का जनाजों का कांधा दिया होगा, जवानियों ने कितनी मैयतें उठाई होंगी, जवानियों ने किन किन मरने वालों की खिदमतें की होंगी, लेकिन बंद आंखें किए हमने कभी अपनी जिंदगी का जायजा नहीं लिया कि जिंदगी का मकसद क्या है, कहां से शुरू होती है, कहां खत्म होती है। अजीजान गरामी, जिंदगी एक मुसलसल,
है मौत उस अरमान के तारे का एकाएक टूट कर गिरना है, जिंदगी गूंगे का एक ख्वाब है मौत ताबीर के बोलने का वक्त है, जिंदगी कफस में बैठकर बहारों को देखना है मौत कफस के दरवाजे को तोड़कर बाहर निकलना है, जिंदगी आरजूए एतबार है मौत एतबारे आरजू है, जिंदगी एक मुसलसल जद्दोजहद है मौत मोमिन की हस्ती की तजदीद है, जिंदगी सफर है मौत हिजरत सुए दोस्त जिसका मैंने कल तस्करा किया था, और अब इतनी तमहीद के बाद मैं कल की तकरीर से मुसलसल हो गया जब मैं कह रहा था कि मर्ग मोमिन चीज हिजरत सुए दोस्त, मोमिन की मौत क्या है दोस्त की तरफ हिजरत करना, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह के लिए हैं अल्लाह ही की तरफ हमारी रजअत होने वाली है। ये रजअत दावत कमाल है इसलिए कि परफेक्टनेस की तरफ जा रहे हैं, आईने कमाल की तरफ जा रहे हैं, हकीकत कमाल की तरफ जा रहे हैं। तो अगर नकाइस से भरे हुए जाएंगे, अगर कमजोरियों से सरतापा मामूर होकर जाएंगे, अगर कोताहियों की सूरत लेकर जाएंगे, तो कमाल की नजदीकी नामुमकिन रहेगी। सफर तो बहर सूरत खत्म होगा, लेकिन वो सफर कैसा कि जिसमें कमाल न नसीब हो, वो सफर कैसा कि जिसमें मंजिल कमाल न हाथ आए। इसलिए अंबिया आए, औसिया आए, अइम्मा ने अपनी जिंदगियां सर्फ कर दी कि इंसानियत राज़े कमाल को पहचाने, इंसानियत कमाल से आगा हो कि किस तरह से उसको परफेक्टनेस की तरफ जाना है, किस तरह से उसको अपने आप को करीब तर ले जाना है कमाल से। खिलकत इंसान का मकसद यही था कि इंसानियत कमाल की तरफ जाए, और उस मकसद की तकमील सारे कायनात में एक इंसान ने की जिसने आगे बढ़कर ये बतलाया कि इंसानियत को अगर कमाल पर जाना है तो बहैसियत रहबर के, बहैसियत कायद के, बहैसियत लीडर के उस कमाल पर मुझे सबसे पहले पहुंचना चाहिए। उस कमाल की मंजिल पर एक ही इंसान फाइज नजर आता है, और सब उस कमाल से करीब होने की कोशिश कर रहे हैं। वो इंसान कामिल अकमल, मुबालगा नहीं, अकीदा नहीं, अक्ल पुकार रही है कि वो इंसान कामिल अकमल जिसने कमाल की मंजिल पर कदम रखा, वो इंसान अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफा है। जाते खत्मी मर्तबत ने कमाल की मंजिल पर कदम रखा, मैं कह रहा हूं कि वो कमाल की मंजिल पर पहुंचकर रुके नहीं, आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, इसलिए कि दरियाए मारिफते इलाही लामहदूद है, उस लामहदूद बारगाह में आगे बढ़ने के सिवा
चारा नहीं है, बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे, यहां तक के महदूद अपने आप को लामहदूद में फना कर दे। ये मंजिल यकीनन गौर के काबिल है, लेकिन तशरीह और तफसील और तफसीर का इम्कान नहीं है। एक दावत फिक्र जरूर है, लेकिन इजमाली तौर पर इतना कहा जा सकता है कि उस कमाल की तकलीद, उस कमाल की तासी, उस कमाल की पैरवी हर मुसलमान का फरीजा है। मुसलमान अपनी हैरानियों और अपनी परेशानियों, अपनी फिरकावारियों और फिरकादारियों में मालूम नहीं कब तक मुब्तला रहेगा। वाकई मिल्लत के लिए तो एक ही मरकज था, और वो मरकज खातिमियत था। खातिमियत के मरकज के माना ये कि वहां हर सिफत कामिल हो गई, वहां हर सिफत खत्म हो गई, वहां शराफत का खात्मा है, वहां नजाबत का खात्मा है, वहां बुजुर्गी इल्म फजल जलाल जमाल हिल्म सब्र सुकून शुजात इस्तकामत ये सब सिफात जिस जात में पहुंच कर खत्म हो जाते हैं, उसको हम कहते हैं कि ये खत्मी मर्तबत है। यानी इसके माफोक कोई हस्ती नहीं, इसके माफोक कोई मंजिल नहीं। हमारा फरीजा ये है कि बस उस मरकज को सामने निगाहों के रखकर, हमारा फरीजा ये है कि उस चरागे नूर को सामने रखकर आगे बढ़ते चले जाएं। अंधेरी रात में दरिया में अपनी कश्तियों को ले जाने वाले मल्लाह तारों को देख देख कर रास्ता ढूंढते हैं। सहराओं में भटक जाने वाला मुसाफिर तारे को देखकर रास्ता पहचानता है। आफताब खत्मी मर्तबत दुनिया की तारीकियों में चमक रहा है। रास्ते को ढूंढो, रास्ते को पहचानो। कमाल की तरफ जाना है और कहां, इसी दुनिया में, कब्ल इसके कि वो दरवाजा सामने आ जाए, कब्ल इसके के हद सफर आ जाए, कब्ल इसके के मंजिल हस्ती खत्म हो जाए, उस कमाल तक पहुंचना है। लेकिन अजीजान गरानी कमाल तक पहुंचने के लिए उस आफ्ताब हिदायत की इताअत नहीं मोहब्बत लाजिम है, उस चराग हिदायत की फकत तकलीद नहीं उसकी मवद्दत लाजिम है। ये लाजिम है कि इंसान जिसको फॉलो करना चाहे उसको महबूब भी रखे, उसको पसंद भी करे, उसको दोस्त भी रखे। नहीं आगे पढ़ जाता हूं, अगर मरकज से इश्क नहीं है, अगर मरकज से मोहब्बत नहीं है, तो समझ लो कि दायरा मुतजलजल है। मरकज से मोहब्बत हो जाए तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन एक जगह नजर आते हैं, मरकज से मोहब्बत हो जाए तो एटम्स मिले जुले रहते हैं, मरकज से मोहब्बत हो जाए तो एलिमेंट्स एक जगह हो जाते हैं, मरकज से मोहब्बत हो तो जमीन सूरज के गिर्द घूमती है, और अगर मरकज से मोहब्बत नहीं तो समझ लो कदम उखड़ गए, समझ लो हवा में कदम आ गए। अब मालूम नहीं कहां जाना है, किधर जा रहे हैं। दरवाजा तो यकीनन आने वाला है, लेकिन क्या फायदा कि मरकज से हटके मौत आ जाए,
क्या फायदा कि मरकज की मोहब्बत न हो और आंखें बंद हो जाएं। इसलिए एक बात जो निहायत अहम है सिलसिले तकरीर में, वो ये कि मिल्लत के लिए महबूब हक की मोहब्बत लाजिम है, और महबूब हक की मोहब्बत इसलिए लाजिम है ताकि खुदा की मोहब्बत कुछ दिल में पैदा हो सके। जात हक से मोहब्बत नामुमकिन है इसलिए कि जिन्स एक नहीं, नौ एक नहीं, मुशाबहत नहीं, मुमासलत नहीं, कैफ व कम में एकसानी नहीं, वज़ो इजाफत में एकसानी नहीं। इसलिए जात हक से बंदे की मोहब्बत का ऐलान बेमाना है। मोहब्बत तो उससे होती है कि जिसके चेहरे को किसी ने देखा हो, जिससे हम कलामी की इज्जत हासिल हो, जो जिन्स में पहचाना जाता हो। मोहब्बत उससे होती है बशर को जो लिबासे बशरी में आए, अगरचे चंद दिनों के लिए ही क्यों ना हो। इसलिए हकीकत खातमियत को सूरत बशरी में भेजा ताकि मरकज से मोहब्बत बाकी रहे। याद रखो मुसलमानों, हलिद्दीन इल्लल्हुब व हलिल्हुब इल्लद्दीन। क्या कोई दीन है सिवा मोहब्बत के? क्या कोई मोहब्बत है सिवाय दीन के? दीन मोहब्बत का नाम है, मोहब्बत दीन का नाम है। कायनात के जर्रे जर्रे को आपस में मोहब्बत है, आपस में ताल्लुक है। लेकिन क्या बात है कि मिल्लत मोहब्बत का मुजाहरा नहीं करती? क्या बात है कि मिल्लत अपने अज्जा को दोस्त रखने पर तैयार नहीं है? फकत इसलिए कि मरकज से मोहब्बत नहीं है। अगर मरकज से मोहब्बत होती तो मिल्लत अपने अज्जा को भी महबूब रखती। एक कहिश सकल सबको संभाले हुए रखता, मगर ऐसा नहीं है। मालूम नहीं कब तक ऐसा नहीं होगा। बहर सूरत दीन मोहब्बत है, मोहब्बत दीन है, और मोहब्बत ही अक्ल है, अक्ल ही मोहब्बत है। आपको एक काम की बात और याद रखनी चाहिए। फलसफे ने, उलमा ने, हिकमत ने यह ऐलान किया था कि सबसे पहले इस तकवीन में, इस खिलकत में अशरफ को पैदा होना चाहिए, अर्जल को नहीं। सबसे पहले इस खिलकत के दायरे में आला को आना चाहिए, अदना को नहीं। सबसे पहले बुलंद को पैदा होना चाहिए, पस्त को नहीं। इसलिए जमीन और आसमान से पहले, चांद और सूरज से पहले, सारी गर्दिशों से पहले खुदा ने सबसे आला जो चीज थी उसको पैदा किया। इरशाद हुआ अव्वल मा खलक अल्लाहुल अक्ल, खुदा ने सबसे पहले अक्ल को पैदा किया। उस अक्ल को इरशाद हुआ आगे बढ़ जा, अक्ल आगे बढ़ गई। इरशाद हुआ पीछे हट जा, अक्ल पीछे हट गई। इरशाद फरमाया ये है इताअत करने वाली मखलूक। यानी आप समझे क्या माना थे? मतलब ये कि अक्ल का काम ये है कि हुक्म मिले तो आगे बढ़ जाए, हुक्म मिले तो पीछे हट जाए। यह है अक्ल की मंजिल। तफहुस नहीं, तफ्तीश नहीं, जुस्तजो नहीं, ये एक जुदागाना इंस्टिंक्ट है कि जो फैलेसी के तौर पर कभी कभी अक्ल के माना में लिया जाता है। अक्ल और है, जुस्तजू का
تفحص کا، تلاش کا انسٹنکٹ اور ہے۔ عقل وہ ہے جو اطاعت کرے، عقل وہ ہے جو تجربوں کو اکٹھا کرے، عقل وہ ہے جو ماضی کی رودات کو سامنے رکھے اور آنے والے زمانے کو گائیڈ کرتی جائے، اس کو عقل کہتے ہیں۔ العقل حفظ التجارب، تجربوں کی حفاظت کا نام ہے عقل۔ بہر صورت عقل کا کام ہے کہ وہ اطاعت کرے، اور اطاعت کی منزل یہ ہے کہ اطاعت وہیں ہوتی ہے جہاں محبت ہو جائے۔ محبت نہیں تو اطاعت نہیں، اس لیے کہتے ہیں کہ۔ اور اس طرح سے جب آپ مذہبی امور پر غور کریں گے، آپ کی نماز، آپ کا روزہ، آپ کا حج، آپ کے سارے ٹیکسز جو آپ ادا کر رہے ہیں، یہ سب محبت کی بنا پر ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اعلان کیا کہ ذات رسالت سے محبت ہے۔ ذات رسالت نے پوچھا کہ تم مجھ کو اپنے نفسوں سے زیادہ چاہتے ہو؟ ملت نے کہا ہاں ہاں یا رسول اللہ، ہم اپنے آپ کو اتنا نہیں چاہتے جتنا آپ کو چاہتے ہیں۔ ارشاد فرمایا مال راہ خدا میں دے دو گے؟ عرض کیا ملت نے ہاں۔ ارشاد فرمایا اپنی جان راہ خدا میں دے دو گے؟ لوگوں نے عرض کیا ہاں۔ مطلب یہ تھا کہ جہاد کا حکم پیغمبر نے دیا، ملت نے اعتراض نہیں کیا۔ زکات کا حکم پیغمبر نے دیا، ملت نے اعتراض نہیں کیا۔ سفر کی دشوار گزار راہیں بتلائیں، گرمی کے زمانے میں حج کا حکم دیا، ملت تیار ہو گئی کہ کوئی زحمت آپ کی محبت کے مقابل میں کچھ نہیں ہے، ہم برداشت کریں گے۔ یہ ہے آپ کا عمل، یہ ہے اسلام کا ہر حکم، یہ ہے شرع کا ہر قانون، کہ چونکہ پیغمبر کا حکم ہے اس لیے تسلیم کرتے ہیں۔ مجبوری سے عمل کرنا آپ کے لیے مفید نہیں ہوگا، محبت سے عمل کیجئے، مجبوری سے اسلام لانا کچھ کام نہیں آئے گا۔ محبت سے مسلمان ہو جائیے، اور محبت سے مسلمان ہونے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ مسلمان جب محبت کرنے لگتا ہے تو سلمان ہو جاتا ہے۔ اس لیے اب مسلمان کو تو سلمانی کی منزل پر جاتا ہے، اس لیے اب مسلمان کو تو سلمانی کی منزل پر جانا چاہیے۔ لا الہ الا اللہ کا اپلیکیشن چاہیے، محمد رسول اللہ کا انتباق چاہیے، اور وہ اسی وقت ممکن ہے کہ جب آپ محبت کی منزل پر آ جائیں۔ محبت کی منزل یہ اعلان کرتی ہے کہ رسول حکم دے دیں گے تو بدر میں جائیں گے، احد میں جائیں گے، خیبر میں جائیں گے، خندق میں جائیں گے، ہم کو ہماری جان کی پرواہ نہیں ہے۔ بستر پر ہجرت کی رات سو جائیں گے، خطرے کی منزل پر چلے جائیں گے، اس لیے کہ محبت ہے مرکز سے، اور ایسی محبت ہے کہ اپنی پرواہ نہیں ہے، اپنا خیال نہیں ہے، ہم کو تو اس کا خیال ہے کہ جس کا حکم ہے اسی کی محبت دامنگیر ہے۔ آنکھیں جناب رسالت کی بند ہوئی لیکن مرکز سے محبت تھی اور میسج کا خیال تھا، اسلام کا خیال تھا۔ گلے میں رسی بند جائے تو بند جائے، یہ عشق کی راہیں ہیں جھیلیں گے، حق چھن جائے تو چھن جائے، یہ محبت کی منزل ہے، برداشت کریں گے۔ سر پر نماز کی حالت میں تلوار لگے، لیکن یہ محبت کی منزل ہے، اس کو بھی گزار دیں گے۔
پیچھے تو پی بھی لیں گے. زیر خنجر سجدہ باری ادا کرنا ہو تو برداشت کر لیں گے, اس لیے کہ محبت اور عشق کا لازمہ ہے کہ مزاحمت پر قابو پاتے جائیں, آبسٹیکلز پر غالب ہوتے جائیں اور یہ اعلان کرتے جائیں کہ دنیا کی کوئی طاقت ہمارے آگے بڑھتے ہوئے قدموں کو پیچھے نہیں ڈھکیل سکتی. سفر حیات میں کمال کی طرف جانے والے وہ اس طرح کے بندے ہوتے ہیں جن کو قید کی اذیتیں, جن کو فاقے کی مصیبتیں کبھی حیران نہیں کرتی. ان کو تو مرکز کی محبت ہے, بغداد کی دیواریں آج تک ان کے لہو سے رنگین ہیں, آج تک سرمن را کے مکانوں میں ان کے بچے اینٹوں کے پیچھے دفن کر دیے گئے ہیں, آج تک وہ دیگیں موجود ہوں گی زمین کے نیچے جس میں ان کے بچوں کو پکایا گیا تھا, آج تک وہ کنویں موجود ہیں بغداد میں جہاں ایک ایک رات 300-300 سادات کے گلے کاٹ ڈالے گئے تھے. لیکن مرکز سے محبت ہے, آگے بڑھتے چلو, آگے بڑھتے جانا ہے, محمد عربی کے پیغام کی حفاظت ہے. مصیبت پر مصیبت جھیلیں گے, بہر صورت منزل پر پہنچائیں گے اسلام کو. لا الہ الا اللہ کو باقی رکھنا ہے, قربانیوں سے باقی رکھنا پڑے گا, ایثار سے باقی رکھنا پڑے گا, جذبات فدویت کے اظہار سے باقی رکھنا پڑے گا. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں کبھی کبھی عقل و عشق میں تھوڑی سی پیکار ہوتی ہے, کبھی کبھی عقل و عشق میں تھوڑی سی بحث ہو جاتی ہے کہ اب کیا کرنا چاہیے. عرفا کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم کو جب منجنیق میں بٹھا دیا گیا اور نمرود نے آگ کے شعلے بھڑکا دیے تو ایک مرتبہ عقل نے کہا, ابراہیم آگ جل رہی ہے. عشق نے بڑھ کے کہا, نہ گھبرانا, محبت کا گلزار بننے والا ہے. عقل نے کہا, ابراہیم جل جاؤ گے. عشق نے کہا, ابراہیم رہتی دنیا تک جیتے رہو گے. عقل نے کہا, ابراہیم اب بھی ممکن ہے نمرود کی بات سن لے. عشق نے کہا, ابراہیم مالک کو چھوڑ کر نہ جانا, یہی تو امتحان کی منزل ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ عشق ابراہیم غالب ہو گیا اور بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں. عشق عقل تھی محو تماشا لب بام, ابھی وہ ابھی عقل تماشاہی کر رہی تھی کہ عشق ابراہیم کود پڑا آتش نمرود میں اور ہم نے پکار کے کہا کہ اے آگ میرے بندے کے لیے سرد و سلامت والی ہو جاؤ. یہ وہ منزل عشق ہے کہ جہاں صلیب پر جانے والے, جہاں دنیا کی مصیبتیں اٹھانے والے اس عقل و عشق کی پیکار میں آ جاتے ہیں. علامہ اقبال ایک عجیب انداز سے اس عقل و عشق کے محاکمے کو پیش کرتے ہیں. مجھے اجازت دیجئے کہ میں آج اپنی آخری تقریر میں اس محاکمے کو پیش کروں, ان کی مشہور مثنوی جس کا ترجمہ نکلسن نے کیا ہے. رموز خودی و بے خودی سے اس محاکمے کو پڑھ رہا ہوں. اقبال کہتے ہیں, ہر کے پیما با ہو الموجود بست, گردنش از بند ہر معبود رست. وہ جو مالک سے وعدہ کر لیتا ہے, وہ جو مالک سے عہد کر لیتا ہے, اس کی گردن دوسروں کی غلامی کی رسی میں پھر نہیں بندھی جاتی. وہ ایک کا ہوتا ہے, ہر ایک کا نہیں ہوتا. ہر کے پیما باہو الموجود بست, گردنش از بند ہر معبود رست. اقبال کہتے ہیں,
مومن است، عشق است و عشق از مومن است، عشق را ناممکن ما ممکن است، مومن عشق سے زندہ ہے، عشق مومن سے زندہ ہے، اور عشق اس کو کہتے ہیں جو ہمارے لیے ناممکن ہو وہ عشق کے لیے ممکن ہو جائے، عشق را ناممکن ما ممکن است، اقبال کہتے ہیں عقل گوید شاد شو آباد شو، عشق گوید بندہ شو آزاد شو، عقل کہتی ہے میاں دنیا میں خوش رہو جینے کی حرکتیں کرو، عشق کہتا ہے نہیں مالک کی بندگی میں زندگی گزار کے آزادی کا اعلان کر دو، اپنے خالق کی بندگی میں دن گزار کے اپنے آزاد ہونے کا اعلان کر دو، عقل گویت شاد شو آباد شو، عشق گویت بندہ شو آزاد شو، اقبال کہتے ہیں عقل در پیچھا کو فطرا کے، عقل در پیچھا کے اسباب و علل، عشق چوگاں بازے میدان عمل، عقل کا کام یہ ہے کہ فقط اسباب کو علتوں کو ڈھونڈے، کاس کیا ہے افیکٹ کیا ہے، کاس کیا ہے افیکٹ کیا ہے، عقل فقط سبب کو دیکھتی ہے اور اس کے نتیجے کو دیکھتی ہے، اقبال کہتے ہیں عشق نہ کاس کو دیکھتا ہے نہ افیکٹ کو دیکھتا ہے، عشق تو حکم مالک کو دیکھتا ہے کہ مالک کا حکم کیا ہے، مجھے کس راہ پر جانا ہے، اقبال کہتے ہیں ان شنی دستی کے ہنگامے نبرد، عشق با عقل حوس پرور چکرد، کچھ خبر ہے کہ جنگ کے میدان میں جب عشق و عقل کا مقابلہ ہوا تو عشق نے یہ حوس والی عقل کا کیا انجام کر دیا، کچھ معلوم ہے جنگ کے میدان میں عشق نے حوس والی عقل کا کیا حشر کر دکھایا، کچھ تجھے معلوم ہے، اقبال کہتے ہیں ان امام عاشقاں پورے بتول، سرو آزادی ز بستان رسول، وہ عاشقوں کا امام وہ بتول کا بیٹا، وہ رسول کے باغ آزادی کا سرو بلند، معلوم ہے اس نے کیا حشر کر دیا حوس پرور عقل کا، اقبال کہتے ہیں کون، اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر، مانیے عظیم آمد تسر، میں اس کا تذکرہ کر رہا ہوں جس کا باپ بائے بسم اللہ، میں اس کا تذکرہ کر رہا ہوں جس کا نام قرآن میں ذبح عظیم لیا گیا ہے، اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر عظیم محمد سر، اقبال کہتے ہیں میں کس کا تذکرہ کر رہا ہوں، دنیا جانتی ہے درمیان امت ان کئیواں جناب، ہم جو حرف قل ہو اللہ در کتاب، امت میں حسین کا عالم یہ ہے جیسے قرآن میں سورہ قل ہو اللہ کا حال ہو، امت میں قرآن کا حسین کا یہ حال ہے جیسے قرآن میں سورہ اخلاص کا عالم ہو، میری زبان نہیں ہے یہ اقبال کی باتیں ہیں جو عجیب انداز میں گفتگو کرتے ہیں، حنفی مذہب ہے، صوفی مسلک ہے، مسلمان ہیں، اور مسلمانوں میں بھی ان کا خاص تعلق اس طبقے سے رہا ہے جو اپنے آپ کو حنفی مسلمان کہتا ہے، اقبال کہتے ہیں اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر، مانیے ذبح عظیم آمد تسر، درمیان امت ان کئیوا جناب، ہم جو حرف قل ہو اللہ در کتاب، اقبال کہتے ہیں سر ابراہیم و اسماعیل بود، یعنی ان نجمال را تفصیل بود، حسین ابراہیم و اسماعیل کا راز بن کر آئے تھے، یعنی وہ اجمال تھا حسین اس کی تفصیل بن گئے، سر ابراہیم و اسماعیل بود، یعنی ان اجمال را تفصیل بود، بیاں سے ذرا منزل غور کے قابل ہے، کہتے ہیں کون حسین، کہتے ہیں دشمنان چون ریگ صحرا لا تعد، دوستانے ہو بیزدہ ہم عدد، دشمنوں کا اس کے یہ حال تھا
جیسے صحرا میں ریتی کے ذرے ہوتے ہیں, اتنے زیادہ دشمن تھے. اور دوستوں کا یہ حال تھا کہ یزدان کے عدد 72 ہیں, حسین کے دوست کل 72 تھے. دشمنان چون رے گے صحرا لا تو عد, دوستان او بیزدان ہم عدد. اقبال کہتے ہیں چون خلافت رشتہ از قرآن گسیخت, حریت را زہر اندر کام ریخت. جب خلافت و ملوکیت نے اپنے رشتے کو قرآن سے توڑ لیا, اور جب آزادی کو زہر کا جام پلایا گیا, ایسے موقع پر خاص ان سر جلوے خیر الامم امت کا سردار کھڑے ہو گیا. خاص ان سر جلوے خیر الامم چن صحابِ قبلہ 12 قدم, اور اس طرح سے چلا جیسے برسنے والا ابر رحمت کی بارش کو لیے ہوئے اپنے قدموں میں آگے بڑھ جاتا ہے. اس طرح سے حسین چلے. یہ دو شعر پھر سنو. چن خلافت رشتہ قرآن گسیخ, حریت را زہر اندر کام ریخ. خاص ان سر جلوے خیر الامم چن صحابِ قبلہ 12 قدم. اس طرح سے حسین اٹھے جیسے برسنے والا ابر رحمت اٹھتا ہے. اور کیا کیا حسین نے بر زمین کربلا بارید و رفت. کربلا کی زمین پر آ کر ایک مرتبہ حسین برس پڑے. بر زمین کربلا بارید و رفت, کہتے ہیں اس منزل پر برزمین کربلا بارید و رفت, لالا در ویران ہا کارید و رفت. ویرانیوں میں غیر زرخیز زمینوں میں حسین نے تا لگا دیے, حسین نے پھول کھلا دیے. جلوے خیر الامم چن صحابِ قبلہ 12 قدم, بر زمین کربلا بارید و رفت, لالا در ویران ہا کارید و رفت. اقبال اس منزل پر پہنچ کر کہتے ہیں, ما سوا اللہ را مسلمان بندہ نیز, غیر خدا کے سامنے مسلمان کا سر نہیں جھکتا. ما سوا اللہ را مسلمان بندہ نیز, ما سوا اللہ کی بندگی مسلمان نہیں کرتا. اور اس منزل پر پیش فرعونی سرش افغندانیس, فرعون کے سامنے مسلمان کبھی گردن کو نہیں جھکاتا. ذرا دو مصروں کو پھر سنیے. ما سوا اللہ را مسلمان بندانیس, پیش فرعونی سرش افغندہ نیست. اقبال کہتے ہیں خون او تفسیر ان اسرار کر, حسین کے خون نے اس راز کو بتلا دیا. ملت خوابی درا بیدار کر, سوئی ہوئی ملت کو حسین نے جگایا, سوئی ہوئی قوم کو حسین نے جگایا. ملت خوابی درا بیدار کر. اس منزل پر پہنچ کر اب معلوم نہیں یہ بدعت ہے یا بدعت نہیں ہے, میں فیصلہ نہیں کر سکتا. اقبال کہتے ہیں اے صبا, اے پے کے دور افتادگاں, اے چلنے والی ہواؤں, اے پیغام کو لے جانے والی صبا, اے صبا اے پے کے دور افتادگاں, اشک ماں برخا کے پاکے اورساں, میرے آنسو حسین کی قبر پر لے جا کر ڈال دے. جس نے ملت کو بیدار کیا, جس نے قوم کو جگا دیا. اے صبا اے پے کے دور افتادگاں, اشک ماں برخا کے پاکے اورساں. اب نتیجہ دیکھیے, نتیجے کی منزل پر کہتے ہیں کون حسین تیغِ لا چو نظمیاں بیروں کشید, ازرگِ اربابِ باطل خون کشید. جب لا کی تلوار اللہ کے نیام سے نکال لی, تو باطل کے خداؤں کے گلے کاٹ کے رکھ دیے. نقشِ اللہ بر صحرا نوشت, سطرِ عنوانِ نجاتِ ماں نوشت. حسین نے جنگل میں اللہ کا نقش لکھ دیا, اور ہمارے نجات کا
سرمایہ فراہم کر دیا. نظم کو ختم کرتے ہیں رموز خودی و بے خودی میں, یہ سارا ٹرانسلیشن پروفیسر نکلسن نے کیا ہے. دو شعر آخر کے رہ جاتے ہیں, کہتے ہیں شوکت شام و فریب بغداد رفت, نہ وہ شام باقی رہا نہ وہ بغداد باقی رہا, سطوت غرناطا ہم ازیاد رفت, غرناطا کا جلال بھی جا چکا, اسپین کی مملکت بھی ختم ہو گئی. لیکن حسین تارے ماں الزخماش لرزاں ہنوز, لیکن میرے دل کا تار تیرے مضراب سے ابھی تک حرکت کر رہا ہے. نہ بغداد رہا نہ شام رہا نہ اسپین رہا نہ ظالم رہا نہ یزیدیت رہی نہ دولت کی طاقتیں رہی, لیکن تارے ماں الزخماش لرزاں ہنوز. زخمہ کس کو کہتے ہیں؟ اس مضراب کو کہتے ہیں جس سے ستار پر حرکت کی جاتی ہے. کہتے ہیں میرے دل کا تار تیرے مضراب سے ابھی تک حرکت کر رہا ہے. اور حسین زندہ است تکبیر او ایمان ہنوز, آج تک تیری تکبیر کی آواز سے ہمارا ایمان زندہ ہے. سنو یہ وہ منزل ہے جہاں عشق کی راہوں میں بندہ نکلتا ہے اور عشق عقل پر غالب آ جاتا ہے. بس اس سے زیادہ میں تقریر کو اپنے آگے نہیں پڑھاؤں گا, جلدی جلدی میں نے بہت سی باتیں آپ تک پہنچانے کی کوشش کی. آئیے عشق کیسے نکلتا ہے. 29 رجب تھی, آفتاب مدینہ میں ڈوب رہا تھا, محمد و آل محمد کا قافلہ مدینے سے نکل رہا تھا. آگے آگے گھوڑے پر حسین ابن علی تھے, پیچھے ان کے کچھ انصار تھے, انصار کے پیچھے ناکوں پر محملیں تھیں, محملوں پر کالے کالے حریر و دیبا کے پردے پڑے ہوئے تھے, جس میں نبی زادیاں تھیں, فاطمہ کی بہویں تھیں, علی مرتضیٰ کی بیٹیاں تھیں, حسین ابن علی کی ناموس تھی, اور اس کے بعد کچھ ناقے تھے جن پر محملیں تھیں, محملوں میں کنیزیں تھیں, ان کے بعد کچھ ناقے تھے جن پر صرف پانی سے بھری ہوئی مشکیں لدی ہوئی تھیں, ان کے بعد کچھ ناقے تھے جن پر اسباب سفر بار تھا. اور قافلہ جیسے جیسے آگے بڑھ رہا تھا ویسے ویسے دنیا دیکھ رہی تھی کہ بڑا بہادر سوار اپنے گھوڑے پر تشریف فرما ہے, گھوڑے کو ایڑ لگاتا ہے, کبھی اس ناقے کے پاس رک کر پوچھتا ہے کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے, کبھی آگے بڑھ جاتا ہے, کسی ناقے کے پاس پہنچ کر ادب سے سر جھکاتا ہے, اندر سے آواز آتی ہے نہیں اب پاس کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, اور آگے بڑھ جاتا ہے, حسین ابن علی کی سواری کے قریب پہنچتا ہے, ادب سے سر کو جھکاتا ہے. حسین کہتے ہیں بھائی سب خیریت ہے, قافلہ گزر رہا ہے کہ ایک مرتبہ دنیا نے دیکھا کہ ابو الفضل نے گھوڑے کو ایڑ لگائی, تیز تیز سواری چلی, حسین ابن علی کے گھوڑے کے قریب پہنچ کر اپنے گھوڑے کی لگام کو کھینچا, گھوڑا سر کو جھکا کے کہا آقا رک جائیے. فرمایا کیوں عباس, کیا بات ہے, سواری کیوں رکے گی؟ عرض کیا آقا بیمار بیٹی گھر سے نکل چکی ہے, پکارتی ہوئی آ رہی ہے, بابا ٹھہرو بابا, سفر تو ہوگا, بیٹی کو مل لینا ہے. بابا ایک مرتبہ تو بیٹی سے ملاقات کیجئے. حکم دیا اچھا عباس سواریوں کو روکو, سواریاں رکیں, قناتیں نصب کر دی گئیں, بیبیاں ناکوں سے اتریں, دیکھا کہ فاطمہ صغرا بیماری کے عالم میں ہاتھ میں عصا لیے ہوئے آہستہ آہستہ ام سلمہ کا ہاتھ تھامے ہوئے آ رہی ہیں اور کہتی جاتی ہیں بابا ٹھہرو بابا, آخری مرتبہ بیٹی سے ملتے ہوئے جاؤ,
حسین ابن علی نے آگے بڑھ کر بیٹی کو گلے سے لگایا, کہنے لگے صغرا امام کی بیٹی ہو, صبر کرو بیٹا, یہ راہ حق ہے, یہ امتحان کی منزل ہے. انبیاء کی اولاد اس طرح سے حیران نہیں ہوتی. تو کہنے لگی اچھا بابا جاؤ اللہ کے حوالے کیا, مگر اتنا بتلاتے ہوئے جاؤ بابا کب آؤ گے, کب ادھر سواری آئے گی. کہنے لگے صغرا کوشش کریں گے, یا علی اکبر کو بھیجیں گے, یا عباس کو بھیجیں گے, کوئی نہ کوئی لینے کے لیے آ جائے گا. یہ کہہ کر سب کو سلام کیا, پھوپھی سے ملی, ماں سے ملی, سکینہ سے ملی, چھوٹے سے بچے سے ملاقات کی, 13 دن کا بچہ تھا گود میں لے کے پیار کیا اور باپ کو واپس دے دیا. مٹی پر بیٹھ گئی, قافلہ چلا, رجب کی 29 تاریخ تھی, قافلہ چلنے لگا. قافلوں کے ناخوں اور گھوڑوں کے پیروں سے گرد اٹھ اٹھ کر فاطمہ صغرا کی آنکھوں کے سامنے آ رہی تھی. قافلہ جا رہا تھا, دل صغرا کا بیٹھا جا رہا تھا, مدینے کے افق سے آفتاب ڈوب رہا تھا. بڑی حسرت سے ام سلمہ کو دیکھ کے کہا دادی اب یہ قافلہ کب آئے گا. دادی دادی نے کہا بیٹی انتظار کرو, شعبان کا پورا مہینہ صغرا نے انتظار کیا, رمضان میں انتظار کیا, شوال میں انتظار کیا, ذوالقعدہ میں انتظار کیا, ذوالحجہ میں انتظار کیا, محرم کا چاند نکلا تو کہنے لگی دادی دل کو ایک قسم کا حال ہو رہا ہے, معلوم نہیں مسافروں پر کیا گزری. ام سلمہ نے کہا صغرا صبر کرو, محرم کا زمانہ گزرا, سفر کا زمانہ گزرا, کہ ایک مرتبہ ہمسائیوں نے کہا صغرا تیرے مسافر آ رہے ہیں, صغرا قافلہ واپس آ رہا ہے. تو دادی کا ہاتھ ہاتھ میں تھام کے روضہ رسول میں جا کے بیٹھ گئی کہ دیکھوں قافلہ کب آتا ہے. کہ اتنے میں قافلہ آیا, کالے کالے علم تھے, قافلہ آیا, حسین نہ تھے, عباس نہ تھے, اور محمد نہ تھے, قاسم ابن حسن نہ تھے. قافلہ آیا تو فاطمہ صغرا نے دیکھ کے آئی, در بدر پھر کے آئی. الٰہی و ربی خدا بندہ واسطہ محمد و آل محمد, ملت اسلامیہ کو متحد فرما, خدا بندہ بیماروں کو شفاء کامل عطا فرما. الرحمن الرحیم, الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ والذین